नाज़रीन, जिन दिनों बर सग़ीर में ईस्ट इंडिया कंपनी की हुकूमत थी, उन्हीं दिनों वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन हिंदुस्तान पहुंचा। उसने चंद बरस वहां गुजारे और इस दौरान हिंदुस्तान की तर्ज मुआशरत का बगौर मुशाहिदा किया। उसने हुकूमत बरतानिया को एक रुक़्क़ा लिखा। लॉर्ड कर्जन ने उस रुक़्क़े में लिखा था कि बज़ाहिर हिंदुस्तान में अंग्रेजों की हुकूमत है, मगर एक हस्ती ऐसी है जिसकी हुकूमत का सिक्का आज भी हिंदुस्तानियों के दिल पर चलता है, और वो हस्ती हैं हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमहुल्लाह ताला। नाज़रीन, ये वो अजीमुल मर्तबत बुजुर्ग हैं जिनकी बदौलत मुतासिब से मुतासिब तरीन मुस्तशरिक भी ये मानने पर मजबूर हो जाता है कि हिंदुस्तान में इस्लाम की तबलीग का सेहरा तलवार के नहीं बल्कि किरदार के सर है। मगरबी मौरिख सर थॉमस आर्नल्ड अपनी किताब द प्रीचिंग ऑफ इस्लाम में लिखते हैं कि बर सग़ीर में इस्लाम की इशाअत हुक्मरानों के नहीं बल्कि मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलैहि रहमा जैसे औलिया कराम के जरिए हुई। सबसे पहले हजरत शेख इस्माइल बुखारी अलैहि रहमा और फिर सैयद अली हजवेरी हिंदुस्तान तशरीफ लाए अलैहि रहमा, और उनके फैज़ कदम से इस्लाम पंजाब पहुंचा और उसके गिरदो नवाह में फैल गया। लेकिन जो इलाका हिंदुओं के सियासी और मजहबी इक़्तिदार का मरकज था, वहां तक इस्लाम के कदम फिर भी नहीं पहुंच सके थे। कुदरत को यह काम एक और साहिब सीरत बुजुर्ग हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अलैहि रहमा से लेना था, जिनकी काविशों से हिंदुस्तान के सनम कदे में तौहीद की अजान बुलंद हुई। और फिर एक वक्त ऐसा भी आया कि पृथ्वीराज जैसे सख्त और जालिम हाकिम ने भी आपके सामने घुटने टेक दिए। हिंदुस्तानी मुआशरा जात पात के बंधनों में बंधा हुआ अदम मुसावात का शिकार बदतरीन मुआशरा था और है आज भी। हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती अलैहि रहमा ने बहुत प्यार और मोहब्बत से ठुकराए हुए इंसानों और अछूतों तक को सीने से लगाया, शूद्रों, दलितों, हत्ता के जुजाम ज़दा इंसानों को अपने दस्तरख्वान पर अपने साथ बिठाया। यही अदाए दिल नवाजी थी जिसकी वजह से आप गरीब नवाज कहलाए, और ये नाम ऐसा मशहूर हुआ कि आप आज तक ख्वाजा गरीब नवाज कहलाते हैं। आपके मज़ार पर हाजिरी देने वालों में मुस्लिम और गैर मुस्लिम की तखसीस नहीं, हर मजहब हर मसलक के लोग आपके रूहानी फैज़ बरक़ात से फैज़याब होने के लिए दीवाना वार खींचे चले आते हैं। मज़ार और साहिब मज़ार की बारगाह इलाही में मकबूलियत का इससे बड़ा सबूत नाज़रीन और क्या हो सकता है कि खलक़त चहार जानिब से आपके मज़ार की जानिब खींची चली आती है। जो बादशाहत जिस्मों पर कायम होती है वो फ़ानी और ज़वाल पजीर होती है, मगर दरवेशों का इक़्तिदार मरने के बाद भी कायम रहता है। दिलों पर कायम ये वो इक़्तिदार है कि वक्त की गर्दिश और ज़माने का इनकलाब इसको मुतासर नहीं करता। चूंकि अल्लाह वाले अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी में ही खुद को राह इलाही में फ़ना कर देते हैं, फ़ना फिल्लाह हो जाते हैं, तो ऐसी बका उन्हें हासिल होती है कि वो मर कर भी नहीं मरते। लेकिन फ़ना फिल्लाह, अल्लाह अल्लाह, शिर्क नहीं है, किसी और को उसके सिवा सजदा नहीं है। फ़ना फिल्लाह, अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह के लिए टूट जाना, डूब जाना, अपने आप को उसकी बारगाह में सुपुर्द कर देना, यह जरूरी है वलीउल्लाह बनने के लिए। और दुनिया से चले जाने के बाद भी दिलों पर और रूहों पर ऐसे अल्लाह के वली हुकूमत करते हैं। जो दिल में बस रहा है हुकूमत उसी की है। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अलैहि रहमा ने तसव्वुफ के जिस सिलसिले की बुनियाद रखी थी वो सिलसिला चिश्तिया कहलाता है। आपके बाद ये मसनद ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी अलैहि रहमा ने संभाली। उसके बाद तबलीग इस्लाम की ये मसनद बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर अलैहि रहमा ने संभाल ली, और आपके बाद ये बार गिरा ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया अलैहि रहमा के मजबूत कांधों ने उठाया। इस तरह चिराग से चिराग जलता रहा और कुफ्र के जुल्मत कदे में इस्लाम का नूर फैलता गया, और आज भी ये सिलसिला इसी तरह जारी व सारी है। आज भी अल्लाह के कुछ नेक बंदे ख्वाजा गरीब नवाज के मिशन को आगे लेकर चल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आलिम ऑनलाइन में खुश आमदेद। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं दरगाह दीवान माशाअल्लाह
سید زین العابدین صاحب، بڑی ہماری خوش قسمتی، ہم سے اس وقت وہ گفتگو کریں گے۔ آپ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری علیہ رحمہ کی درگاہ دیوان ہیں، اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں۔ السلام علیکم سید زین العابدین صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ الحمدللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ، آپ کی بڑی مہربانی کہ آپ نے ہمیں وقت دیا اور ہم سے اس وقت گفتگو کر رہے ہیں۔ میں آپ سے بس یہ پوچھنا چاہوں گا حضرت کہ آج کل مزارات یقیناً اس وقت تنقید کا نشانہ بنے ہوئے ہیں، اور کچھ لوگوں کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ مزارات رشد و ہدایت کا مرکز نہیں ہے۔ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا، آپ اتنی بڑی درگاہ کے درگاہ دیوان ہیں، کہ کیا مزارات سجادہ نشین، کیا درگاہ ماشاءاللہ آپ دیوان تو لقب ہے، ٹائٹل ہے، سجادہ نشین آپ سجادہ نشین ہے، ماشاءاللہ سجادہ نشین ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس مرتبے پر، اس منصب پر قائم و دائم رکھے تا دیر۔ میں یہ پوچھنا چاہوں گا، کیا مزارات رشد و ہدایت کا مرکز ہیں؟ آپ اپنی نگاہ میں کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، جہاں تک حضور رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا سوال ہے جی، تو جتنے بزرگان دین اور صوفیاء کرام دنیا میں تشریف لائے جی، انہوں نے اپنی عملی زندگی آپ کی بتائی ہوئی راستے پر، آپ کی بتائی ہوئی تعلیمات پر عمل پیرا رہتے ہوئے ہی بسر کی، جی، اور دنیا کے جس خطے کے اندر آپ کی آخری آرام گاہیں ہیں، جی، وہاں پر آج بھی ان کی حیات مبارک کے اندر اور ان کے وصال مبارک کے بعد آج بھی بلا قید رنگ و نسل دنیا انسانیت اپنی مرادوں کو لے کر کے وہاں حاضر آستانہ ہوتی ہے اور وہ اپنی مرادیں پاتی ہے۔ لیکن جہاں تک تعلیمات پر عمل پیرا رہنے کا سوال ہے تو میرے کو یہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ جتنے سلسلے کے لوگ وابستہ ہیں یا جو بزرگان دین سے عقیدت رکھتے ہیں، وہ جب آستان عالیہ کے اوپر حاضر ہو کر جو بھی عرض معروض کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ کہنا بھول جاتے ہیں یا یہ عرض کرنا بھول جاتے ہیں، یا ان کے یہ ذہن میں نہیں رہتا کہ اے صاحب مزار، چاہے وہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا ہو یا آپ کے وہاں پر داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کا ہو، با فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا ہو، اور جتنے بزرگان دین وہاں پر آپ کے یہاں آرام فرمائے ان کے مزارات ہوں، وہاں پر ان کی جو تعلیمات ہیں، ان تعلیمات میں سے ان حاضر آستانہ کو سب سے آسان تعلیم کون سی رکھتی ہے؟ اگر وہ اس آسان تعلیم پر عمل پیرا رہتے ہوئے اپنی عملی زندگی بسر کرنے کا وعدہ فرمائیں تو اس سے اس صاحب مزار کو صاحب مزار کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے، اور ان کی عقیدت کا نذرانہ، سب سے بڑا نذرانہ وہ آستانے کے اوپر پیش کرتے ہیں اپنی طرف سے۔ لیکن آج یہ چیزیں بالکل فراموش کر دی گئی ہیں۔ صرف درگاہوں کے اوپر آج کل یہ رہ گیا ہے کہ چندے لینا، یہاں تک جو پیسہ نذرانے کی شکل میں آتا ہے وہ پیسہ بیوگان کے اوپر خرچ کیا جائے، یتیم بچوں کی تعلیمات پر خرچ کیا جائے، ان معصوم بچوں کی تعلیمات کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کے اوپر خرچ کیا جائے جو بیمار ہیں، جن کے دوا دارو کے لیے کوئی پیسہ نہیں ہے۔ بڑے بڑے مدارس قائم کیے جائیں، بڑے بڑے انسٹیٹیوشن قائم کیے جائیں، وہاں پر ان کو اعلیٰ سے اعلیٰ دینی اور دنیاوی دونوں تعلیم سے آراستہ ان کو کیا جائے۔ لیکن آج ان آستانوں کے اوپر یہ چیزیں ہمیں دیکھنے کو نہیں مل رہی ہیں۔ جو پرانا خانقاہی نظام تھا وہ بالکل آج کی تاریخ کے اندر درم برم ہو گیا ہے۔ جی، تو اب کیا کرنا چاہیے حضرت زین العابدین صاحب؟ کیا کریں، کیسے صحیح کریں تمام چیزیں جو آپ جو خود فرما رہے ہیں کہ اب سب کچھ ویسا نہیں ہے، تو اس کو کیسے درست کیا جائے؟ اس کو درست اسی صورت میں کیا جا سکتا ہے کہ جو حقیقت ہے، جو سچائی ہے، اس کو آپ کے چینل یا پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا جو ہے وہ اس کو منظر عام پر عوام الناس کے سامنے لے کر کے آئے اور حقیقت حال ان کے سامنے رکھے کہ پرانا طریقہ کار کیا تھا، آج کا طریقہ کار کیا ہے، پہلے عقیدت کس طرح سے تھی، آج عقیدت کس طرح سے۔ ہم اندھی عقیدت کے اندر جو نقصان اٹھا رہے ہیں وہ ہمارے لیے پریشانی کا باعث ہے۔ اگر آج ہم صاحب مزار کی صحیح تعلیمات پر عمل پیرا رہتے ہوئے اپنی عملی زندگی بسر کریں تو یہ دنیاوی پریشانیاں جو ہمارے سامنے آ رہی ہیں، کھڑی ہو رہی ہیں، اس سے ہم نجات پا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ہم سے گفتگو کرنے کا سید زین العابدین صاحب، سجادہ نشین درگاہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری علیہ الرحمہ۔